अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। पिछले वक्तों की बात है। बांसरे के वजीर आजम खाकान ने एक पारसी लौंडी पूरे 10,000 में खरीदी। उसका नाम था हुस्न अफरोज। सूरत, शक्ल, रंग, रूप, आदत, खसलत, सलीका और तमीज़, गरज हर बात में अपना जवाब आप थी। वजीर आजम खाकान ने अपनी बेगम को ताकीद की, इस लड़की को अपनी निगरानी में खूब आराम आसाइश से रखो ताकि सफ़र की थकन दूर हो, फिर बादशाह सलामत के हुजूर में पेश करूंगा। अभी कुछ ही दिन हुए थे कि लड़की ने जो हर तरह सुख चैन पाया और अच्छी अच्छी ग़िज़ाएं, फल फलारी और तरह तरह के मेवे और किस्म किस्म के शरबत पिए, तो ऐसी निकली कि लाखों में एक। हर किसी की नज़र पड़ती, जो देखता उसके हुस्न और सलीके को देख देख कर हैरत ज़दा रह जाता। खुदा का करना, खाकान के बेटे नूरुद्दीन ने जो देखा तो हजार जान से उसका शैदा हो गया। गज़ब ये हुआ कि खुद हुस्न अफरोज के दिल में नूरुद्दीन की मोहब्बत ने जड़ पकड़ ली। नूरुद्दीन की माँ ने जो ये रंग देखा तो बहुत डरी। कभी तो वजीर आजम खाकान की जान और आबरू का ख्याल आता, क्योंकि लौंडी बादशाह सलामत के लिए खरीदी गई थी, वो बादशाह की अमानत थी। कभी नूरुद्दीन का ख्याल करती कि वो बुरी तरह हुस्न अफरोज को चाहने लगा था। सख्त मुश्किल थी, ना तो बेटे का दिल मैला कर सकती थी, ना वजीर आजम पर आँच आनी गवारा थी, लेकिन क्या करती, बात काबू से निकल चुकी थी। सोच विचार के बाद तरकीब से खाकान को राजी कर लिया और उसे समझाया कि हुस्न अफरोज अब नूरुद्दीन के सिवा और किसी के काम की नहीं। आखिर यही हुआ। नूरुद्दीन ऐशो इशरत में ऐसा पड़ा कि दीन दुनिया की सुध न रही। खुदा की बातें खुदा ही जाने। उसी ज़माने में खाकान ने इंतकाल किया। अब तो नूरुद्दीन को बुरे भले की पहचान ना रही। खुशामदी लुटेरों ने धड़ी धड़ी करके लूटा। कुछ दिनों बाद जब कुछ न रहा तो घर का असबाब बिकने लगा। बेचारी हुस्न अफरोज बहुत बार समझाती, नूरुद्दीन की समझ में एक ना आती। जब पानी सर से ऊंचा हो गया तो एक दिन सोचते सोचते अपने एक पुराने दोस्त के घर गया। कर्ज मांगने का ख्याल था। दरवाजे पर पहुंच दस्तक दी। एक लौंडी आई, नामो निशान पूछा। ये बोला, मैं नूरुद्दीन हूँ, वजीर आजम खाकान मरहूम का बेटा। लौंडी आदाब बजा लाई और दीवान खाना खोलकर इज्जत से ले जाकर बिठाया। फिर अपने आका को खबर की। उसने जो सुना तो बहुत बिगड़ा। लौंडी को हजारों बातें सुनाई। नूरुद्दीन ये सब सुन सुन के हैरान रह गया कि जिसको मैंने लाखों दिए वही आज मुझसे ऐसा बेजार है। आखिर लौंडी ने आकर कहा, जनाब आली, हमारे आका इस वक्त तशरीफ नहीं रखते। नूरुद्दीन को बहुत दुख हुआ। वहां से और दोस्तों के घर गया। वहां भी कुछ ऐसा ही पेश आया। कहीं उम्मीद की कली ना खिली। अब तो जमीन आसमान दिखाई ना देता था। बहुत उदास उदास घर आया। हुस्न अफरोज ताड़ गई कि क्या बात है। बोली, मेरे मालिक, मेरे प्यारे, आप अपनी जान हल्कान क्यों करते हो? लौंडी जो हाजिर है। हाँ, अब मेरी कीमत आधी रह गई है, फिर भी कुछ दिन तो आप सलामती से काट ही लेंगे। आज ही मुझे बेच डालिए। नूरुद्दीन के दिल पर जैसे किसी ने घूंसा मारा हो। बोला, मेरी प्यारी, भला ये कैसे होगा? हुस्न अफरोज ने कहा, तो अब सिवाय इसके और क्या हो सकता है? हाँ, खुदा आपके दिन फेरे और आपको अक्ल आए तो मुझे फिर खरीद लीजिएगा। मेरा क्या, मैं तो अव्वल आखिर लौंडी ही हूँ। नूरुद्दीन एक एक बात से मरा जा रहा था, लेकिन मरता क्या नहीं करता। कलेजे पर पत्थर रखकर ये जहर पीने को तैयार हो गया। पर्दा फरोशों से बातचीत हुई। सौदागरों ने 4,000 लगाए। होते होते बादशाह के वजीर सवी ने जो देखा तो उसने बहुत पसंद किया और वही 4,000 दाम लगाए। अब ताजरों को दाम बढ़ाने की हिम्मत कहाँ। आखिर सवी की बात पक्की हो गई। सवी वजीर आजम खाकान मरहूम का पुराना दुश्मन था। नूरुद्दीन ने कहा, कुछ भी हो, पर सवी के हाथ तो मैं अपनी प्यारी को हरगिज न बेचूंगा। सवी को ये बात बहुत बुरी लगी। ताव में बादशाह से जा लगाई कि हुजूर ने जो 10,000 खाकान को दिए थे, उसने उससे एक कनीज खरीदी तो थी, मगर आपसे दगा करके वो उसने अपने बेटे नूरुद्दीन को दे दी। बादशाह को बहुत नागवार हुआ। हुक्म दिया, दोनों को हाजिर करो और मकान खुदवा डालो। खाकान का एक पुराना मुलाजिम था, संजर, वफादार और नमक हलाल। वो तरक्की करते करते अब बादशाह का मुसाहिब और दरबारी हो गया था। उसने जो बादशाह को बिगड़े देखा तो सहम गया। बात बना और कुछ बहाना कर सीधा नूरुद्दीन के पास पहुंचा। सब माजरा बयान किया और कोई 100 अशरफियां पेश करके बोला, जल्दी मैं इससे ज्यादा का इंतजाम ना कर पाया। देखिए, अब इसी में खैर है कि इसी दम यहाँ से निकल भागिए। नूरुद्दीन और हुस्न अफरोज सर पर पांव रखकर भागे। खुदा का करना, समंदर के किनारे एक जहाज लंगर उठाने ही को था।
جان میں جان پڑی، دونوں جان کی خیر مناتے سوار ہو گئے، اور جب سنا کہ جہاز بغداد جائے گا تو اور خوش ہوئے۔ ادھر بادشاہ کے سپاہی آئے، نور الدین تو ملا نہیں لیکن اس کا گھر کھود کے برابر کر دیا۔ ادھر نور الدین اور حسن افروز بغداد پہنچے، نیا دیس، نہ کسی سے جان نہ پہچان، حیران پریشان ادھر ادھر پھرتے رہے، کہیں ٹھکانہ نہ پایا۔ شام و شام ایک باغ میں جا نکلے، وہ شاہی باغ تھا، بہت شاندار، مرمر کی شاندار باہر دری، ایک اس طرف اور ایک دوسری طرف، سامنے بہت خوبصورت حوض، اس میں رنگ برنگی مچھلیاں پڑی تیر رہی تھیں، بیچ میں کنول کے نمونے کا فوارہ، اور اس کے چاروں طرف چھوٹے چھوٹے فوارے بھانت بھانت کی چڑیوں کی شکل کے، سب عجب بہار دکھا رہے تھے۔ جگہ جگہ مرمر ہی کی بہت خوشنما چوکیاں بچھی، صاف صاف سڑکیں، اور پھولوں اور خشکتا پودوں کا تو ذکر ہی کیا۔ یہ دونوں جدھر جاتے جی چاہتا بس وہیں جم جائیں، لیکن کب تک؟ پھر سفر کی تھکن، ایک چوکی پر سستانے کو لیٹ گئے، چاندنی رات، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا، باتیں کرتے کرتے سو گئے، ایسے کہ تن بدن کا ہوش نہ تھا۔ کچھ رات گئے، باغ کا دروگا شیخ ابراہیم جو آیا تو دیکھ کر حیران رہ گیا، کبھی اس کو دیکھتا تو کبھی اس کو، دونوں حسن کی تصویریں، ایک آفتاب تو ایک مہتاب۔ دیر تک یوں ہی گھورتا رہا، پھر کچھ سوچ کے زور سے چیخا، دونوں نیند کے ماتے مصیبت کے مارے شیخ کی ڈانٹ سے ہوشیار ہوئے، ادب سے آداب بجا لائے۔ نور الدین بولا، حضرت معاف کیجیے گا، ہم پردیسی ہیں، آپ کے شہر سے انجان، تھکے ماندے یہاں آ کے بہت آرام ملا، آگے بڑھنے کی شکست ہی نہ پائی۔ شیخ کو نرم پایا تو نور الدین نے کہا، حضرت ہم بہت بھوکے ہیں، آپ کا احسان جو مہربانی کر کے آپ کچھ کھانے کا انتظام فرما دیں۔ یہ کہہ کر 2 اشرفیاں شیخ کے ہاتھ پر رکھ دی۔ شیخ ابراہیم دل میں بہت خوش، سوچنے لگا کہ یہ تو کوئی موٹی آسامی ہے۔ بولا، اجی اس کی کیا ضرورت تھی، آپ تو ہمارے مہمان ہیں، خاطر جمع رکھیے، ابھی حاضر ہوتا ہوں۔ یہ کہہ چل دیا۔ تھوڑی دیر میں طرح طرح کے کھانے حاضر ہو گئے۔ اب نور الدین بولا، قبلہ بھلا کچھ پینے پلانے کی سبیل؟ شیخ نے گدی کھجلائی، کس مسایا، دل میں تو راضی لیکن اپنے بزرگ صورت اور وضاقتہ کا خیال کر کے بولا، جناب عالی، میں نے پہلے بھی کبھی اس چیز کو منہ نہیں لگایا کہ چھٹتی نہیں ہے منہ سے یہ کافر لگی ہوئی، اور اب تو میں ہر کام سے توبہ کر چکا ہوں اور پورے 7 حج کیے ہیں۔ نور الدین نے کہا، تو کیا ہوا شیخ جی، مہمان کا پاس تو لازم ہے۔ یہ کہہ کر 4 اشرفیاں اور شیخ کے ہاتھ پر رکھ دی۔ شیخ نے پھر گدی کھجلائی، بولا، اچھا، آپ جیسے شریفوں کی خاطر مجھے انکار نہیں۔ تھوڑی ہی دیر میں کچھ پھل پھلاری اور جام و سراہی حاضر کیے۔ شیخ ابراہیم کے پیٹھ پیچھے نور الدین اور حسن افروز میں صلح ٹھہری کہ جب کی تو بات کہ شیخ کی قسم بھی ٹوٹ کے رہے۔ جام پر جام چلنے لگا، کبھی نور الدین کبھی حسن افروز مزے مزے کے گیت گاتے اور شیخ ابراہیم مست ہو کے جھومنے لگتا۔ ایک بار حسن افروز نے ایک جام شیخ کو بڑھایا اور بڑی ادا سے مسکرانے لگی۔ شیخ کے دل میں لڈو پھوٹنے لگے، لیکن کرتا کیا، فرشتوں کی سی صورت، منہ بنا کے بولا، نہیں نہیں، مجھے تو معافی رکھیے۔ نور الدین وہی جام لے ایک سانس میں چڑھا گیا اور پیتے ہی جیسے سو گیا۔ حسن افروز بولی، شیخ یہ اس سے زیادہ کی سکت نہیں رکھتے، 1 ہی 2 جام میں گٹ ہو جاتے ہیں۔ پھر کچھ ایسی لگاوٹ کی باتیں کی کہ شیخ ریشہ ختمی ہونے لگا، جام پر جام چڑھانے لگا اور جوش میں آ ناچنے لگا۔ عجب نقشہ تھا، سفید بگلاسی داڑھی، فرشتہ صورت، اور یہ بے تکا ناچ اور بے سرا راگ۔ نور الدین ضبط نہ کر سکا، کھلکھلا کر اٹھ بیٹھا۔ اب کیا تھا، شیخ کا اصلی روپ کھل چکا تھا، سب ایک ہی حال میں مست تھے۔ خدا کا کرنا، خلیفہ ہارون رشید بھیس بدلے رات کے گشت میں ادھر آ نکلے، باغ کا دروازہ کھلا پایا، اندر گھسے تو شاہی بارہ دری میں روشنی سے دن ہو رہا تھا۔ آگے بڑھے تو عجب تماشا دیکھا، شیخ ابراہیم کی حرکتیں دیکھ دیکھ ہنسی کے مارے لوٹ پوٹ ہو جاتے۔ آخر زیادہ دیر تک یہ بھید چھپ نہ سکا۔ شیخ ابراہیم نے خلیفہ کو پہچانا تو امیر المومنین کہہ کے قدموں پر گر پڑا۔ خلیفہ نے نور الدین کی طرف دیکھا، نور الدین آداب بجا لایا اور دست بستہ اپنی بپتا سنائی۔ خلیفہ نے بہت ہمدردی ظاہر کی، دونوں کو اپنے ساتھ لے گئے۔ بانسرے کا بادشاہ بغداد کا ماتحت بلکہ اسی خاندان سے تھا۔ خلیفہ نے وزیر سوی کو سخت سزا دلوائی۔ نور الدین کو بانسرے کا وزیر اعظم بنانا چاہا، لیکن نور الدین نے عرض کیا، امیر المومنین، میں تو حضور ہی کے قدموں میں زندگی گزار دینا چاہتا ہوں۔
آخر خلیفہ نے اسے اپنے مصاحبوں میں شامل کر لیا اور اس کے لیے ایک بہت شاندار محل بنوا دیا۔ اب نور الدین اور حسن افروز دونوں ہنسی خوشی بغداد میں رہنے لگے۔ جیسے ان کے دن پھرے ویسے خدا سب کے دن پھیرے۔ پیارے دوستو، کہانی پسند آئی ہو تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں، اور ایسے ہی مزید دلچسپ قصے کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔